مجلس اتحاد المسلمين صرف انتخابات میں آپ کے درمیان نہیں آئی ہے بلکہ مجلس اتحاد المسلمين سال کے 12 مہینے اور مسلسل 5 سال آپ کے درمیان رہتے ہوئے مجلس اتحاد المسلمين آپ کے مسائل کو حل کرواتی ہے آج ہم جہاں بیٹھ کر ہم مخاطب کر رہے ہیں اور آپ سن رہے ہیں تو یہ جگہ آج سے کئی برس پہلے جنگل و بیابان تھا یہاں پر پہاڑ تھے کھلے میدان تھے یہاں پر کوئی آبادیاں نہیں تھی لیکن یہاں پر لوگ غریب لوگ اپنی محنت کی گاڑی کمائی سے زمینات خرید کر یہاں پر آئے تو ایک آس کی ایک امید تھی کہ ہم جس علاقے میں آئے ہیں یہ تو بیابان ہے جنگل ہے نہ یہاں پر پانی کا کوئی اہتمام ہے نہ روڈ ہے نہ ڈیلیز ہے نہ لائٹ ہے کچھ نہیں ہے صرف کھلے میدان ہے لیکن ایک امید تھی ایک امید یہ تھی کہ ہم جس علاقے میں آئے ہوئے ہیں یہ علاقہ علی جناب محترم مقام حبیب ملت اکبر الدین اویسی صاحب کے حلقہ چندران گٹے میں ہے تو لوگ جانتے تھے کہ آج جنگل ہے بیابان ہے پہاڑ ہے کوئی کس کی سہولت نہیں ہے لیکن ہمارے قائد حبیب ملت ہمارے ان تکالیف کو دور کریں گے اس امید سے یہاں پر لوگ زمینات خریدے یہاں پر آئے بسے اور اسی امید کے ساتھ مجلس اتحاد المسلمین آپ کے درمیان رہتے ہوئے آپ کے تمام مسائل کو الحمدللہ وہ حل کروائی ہے اور تمام چیزیں آپ کے لیے یہاں پر میسر ہے جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آج سے چند برس پہلے آپ کو یہاں پر پانی کا بہت بڑا مسئلہ تھا پانی کے لیے ہمارے محلوں میں ٹینکر کے ذریعے پانی دیا جاتا تھا لیکن الحمدللہ آج آپ دیکھتے ہیں کہ محترم مقام علی جناب اکبر الدین اویسی صاحب کی میسر نمائندگی سے آپ کے علاقوں میں آج پانی الحمدللہ ایک جناب پانی آ رہا ہے اور اپنی ضروریات کو ہم پورا کر رہے ہیں لیکن یہاں کی جو آبادی ہے اس تیز رفتار سے بڑھ رہی ہے کہ آپ بخوبی جانتے ہیں آج ایک ریزروائر رہنے کے باوجود بھی ہمیں اس ریزروائر سے ہمیں جس طریقے سے پانی ملنا ہے وہ نہیں مل رہا ہے تو اس کی ضرورت کو دیکھتے ہوئے حبیب ملت علی جناب اکبر الدین اویسی صاحب اور ایک ریزروائر کے لیے حکومت سے نمائندگی کی ہے الحمدللہ وہ ریزروائر سینکشن ہے اور اس کا کام کا آغاز ہو چکا ہے اور میں اس اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آج الحمدللہ ہماری ان بستیوں میں تمام چیزوں کی سہولتیں ہیں جہاں مجلس اتحاد المسلمین اپنے کام کے ذریعے آپ کے درمیان میں ہیں تو وہیں مخالفین مجلس ان کے پاس کوئی پروگرام نہیں ہے ان کے پاس کوئی کام نہیں ہے سوائے مجلس اتحاد المسلمین کو برا بھلا کہے اور مجلس اتحاد المسلمین کے قائد کو برا بھلا کہے اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی کام ہے نہ پروگرام ہے آج الحمدللہ ہماری ان آبادیوں میں ساری سہولتیں ہیں اسی کے ساتھ ساتھ آپ دیکھتے ہیں کہ غوث نگر میں الحمدللہ ہمارے لیے ایک گورنمنٹ ہاسپٹل ہے ہمارے پاس گورنمنٹ اسکول سے تمام سہولتیں ہمارے پاس مہیا ہیں اسی کے ساتھ ساتھ آپ کو میں بتاتا چلوں کہ محترم مقام اکبر الدین اویسی صاحب جہانگیر آباد سے لے کے خوبا کالونی تک جتنی بھی یہاں پر ہمارے پاس بستیاں ہیں یہ آبادیاں ہیں یہاں پر رہنے بسنے والے لوگ معاشی حالت سے کمزور ہیں بہت غریب ہیں تو یہ لوگ اپنے نونہال بچوں کو ایک اعلیٰ تعلیم نہیں دلا سکتے ہیں یہ چیز کو دیکھتے ہوئے حبیب ملت علی جناب اکبر الدین اویسی صاحب نے بلہ گوڑا ایم ایم کالونی پہ ایک بہترین عالی شان عمارت تعمیر کروا رہے ہیں اپنے ذاتی سروے سے یہ عمارت ایک بلند ترین عمارت ہے اس عمارت میں آپ کے نونہال کے جی سے لے کے پی جی تک تعلیم کو حاصل کریں گے میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ جو کمپس ہے محمد ایم ایم کالونی کا وہاں پر جب بچہ نرسری میں 3 سال کے سال میں داخلہ لے گا
तो वो बच्चा जब पूरे काबिलियत पूरे तालीम हासिल करेगा तो वो 21 बरस तक वहाँ पर तालीम हासिल करेगा और वो 21 बरस का तालीम का पूरे अखराजात जो है मदर मुखान अकबर अवैसी साहब उसके उठाएंगे। और इसी के साथ साथ आज हमारी गुंजान आबादी में आने के लिए भी रास्तों की बहुत सारी तकालीफ है। दोस्तों प्लीज हमारे मीडिया टाइम्स चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये बाजू वाले बेल आइकॉन के बटन को भी जरूर दबाइए ताकि हमारे लेटेस्ट रोजाना आने वाले न्यूज आपको आसानी से मिल सके। थैंक यू।